سے اوپر سراپا شبیہ مصطفیٰ حسین اس سے اوپر ٹوٹل مکمل شبیہ مصطفیٰ تھے آقا علیہ السلام کی شکل تھے امام حسین علیہ السلام رضی اللہ عنہ ہزار و رحمت محمد علیہ السلام پہ. تو وہاں شہید ہونے والا ایک نام حسین ہے ایک نام محمد ہے پسر علی ہے پسر محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو عشق کا امتحان وہاں تک بھی جاری رہا بعد میں آنے والے اسی رنگ سے رنگے ہوئے بھی جو کچھ کر رہے ہیں یہ عشق مصطفیٰ ہی ہے یہ تو وہی ہے. شاید اس لیے اس نے بھی کہہ دیا کہ میں بھی درود و سلام پڑھ رہا ہوں تھکتا میں بھی نہیں. اس لیے جاری اور ساری ہے درود و سلام کہ عشق بھی جاری ہے اور درود و سلام بھی جاری ہے یہ بھی جاری ہے. قل اسألکم علیہ اجرا میں تو کسی اجر کا ڈیمانڈ نہیں کرتا کوئی سوال نہیں کرتا الا مگر المودت کس مودت محبت کس چیز کی فی القربا جو میرے بہت زیادہ قریب ہو گئے ہیں جو میرے قریب رہتے ہیں. ابھی جہاں جہاں دیکھو حجرہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ حجرہ علی المرتضیٰ ہے. میں سوال کچھ نہیں کرتا مگر ان قریبیوں سے محبت کرنا واضح طور پہ سرکار نے فرما دیا تھا. قرآن ہے اتنے اتنے مفسر اتنی اتنی تفسیریں کرنے والے ولیکن لا تشعرون شعور کی دنیا سے دور اور پر از دنیائے غرور. تو کن سے پیار کرنا فی القربا جو میرے قریب ہیں جن کے اوپر چادر پاک اتری اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں جو قریب. اور اس سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جناب عثمان غنی رضی اللہ عنہ جناب عمر رضی اللہ عنہ جناب صدیق رضی اللہ عنہ اغیث کرنی رضی اللہ عنہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ یہ قربا میں ہیں لیکن بالخصوص جو اشارہ ہے وہ بالکل ساتھ کمرے والے ہر اہل علم کی اپنی ریسرچ اور تحقیق ہوتی ہے بہت سارے ہم سے بہتر جانتے ہوں گے مگر ہم بہت ساروں کے لیے نہیں جانتے ایک تو نہ بہت سارا جانتے ہیں ہم بہت ساروں کو بہت سارا ادا کرنے والے ہیں جو ان کو جانتے ہیں. اس لیے کہہ رہے ہیں کہ فی القربا فی میں نہ بھی بیچ ہوتا ہے فی القربا قربت کے اندر جو شامل ہو اتنے قریب ہے کہ یہ تو او ادنا کے مقام پہ ہیں خود مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام مقام ہے کعبہ قوسین او ادنا پہ مقام ہے اور وہ فی القربا کے مقام یہ او ادنا والے ہیں وہ فی القربا والے پتہ یہ چلا کہ فی القربا والے ہی دراصل او ادنا والے والے ہی او ادنا والے ہی کیونکہ اللہ کو کہنا پڑ گیا کوئی سوال نہیں کسی اجر کا فی القربا ان سے نہ غافل ہونا یہ ہیں فائز بر مقام او ادنا یہی تو ہے کہاں دور رہے اب کہاں دور رہے کسی کو اصل میں قبر علی المرتضیٰ کا نہیں پتہ ہی نہیں کہ کہاں ہے اسی لیے نشانی نہیں چھوڑی کہ ظاہری طور پہ وہاں نہ سمجھتے رہیں ضروری حکم تھا کہ کسی قبر پہ جا کے سلام کہو جاننے والا سنتا بھی ہے جو اندر مدفون ہے وہ سنتے بھی ہیں جواب بھی دیتے ہیں حدیث میں آتا ہے. تو اگر ایسے واقعتا یہ قبر معلوم ہو گئی تو یہ حدیث سے در تھی کہ جواب دیتے ہیں بار بار علی کو مجھ سے وہاں جانا پڑے گا قبر صحیح تحقیق نہیں ہے کیوں دراصل وہ فی القربا والے ہیں وہ جہاں جناب رسالت باب ہے وہاں قریب نہیں ہے قربت علی فی القربا کی وضاحت کرتی ہے. باقی یہ ضرور ہے کہ جو ان شاخوں سے لٹکا وہ ضرور ساتھ ہی رہا باقی ساتھ ہیں وساطت فی القربا ان قرابت داروں کی وساطت کے طفیل ساتھ ہیں لیکن فی القربا والے صرف بلا واسطہ بلا شرکت غیرے
ان کو قربت اللہ پاک نے خود عطا کی. قرآن میں پھر قربا جو اللہ نے کہا, ایک تو قربا کا آپ کو سہرا سجا دیا, ویسے پتا تو سب کو تھا, لیکن جو قربا قرابت کا جو سہرا تھا اس آیت میں اللہ پاک نے ان کو یہ سہرا قرابت یہ عطا کیا. واسنا اولئک رفیقہ, اور وہ نبی کے ساتھ ایسی قرابت پانے والے کیسے لوگ ہیں, ایسی قرابت پانے والے کیسے لوگ ہیں. واسنا اولئک رفیقہ, جب وہ قرابت والے اور قریب ہوئے ہو گئے تو پھر سب سے بہترین ان کی دوستی رہے گی. بہت سارے قریب ہیں, سب کی بڑی دوستی ہے, پھر قربا والے جب قریب آ گئے تو سب سے بہتر دوستی پھر ان کی ثابت ہو گئی. کل انشاءاللہ مزید آگے جو ہے روحانیت بھی بیان ہوگا, بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کا کل انشاءاللہ بیان کریں گے. ان آیات سے استفادہ چلتا رہے گا, یا اور قرآن پورا بھرا پڑا ہے اس میں سب موتی موتی ہیں. اس کی یہ جو تفسیر تھی یہ ساری, یہ آپ کو ایک طرح کی جو اہل بیت کی محبت میں اصل اور صحیح تفسیر ہے. اس کی آگے مزید جو وضاحت ہے نا, وہ اسی میں پھر وقت الوجود بھی ظاہر ہے, اسی میں ظاہر ہے. بین السطور میں نے بیان کیا, اور اس کو اگر واضح کرنا ہو تو مزید اگر کل کب اسی پر رکھ دی جائے تو تمام عبادت الوجود میں ڈلتی جائے گی, کیونکہ اس کی راہ میں جو مرے انہوں نے اللہ کو پایا تو اللہ نے خود بول کے کہہ دیا کہ ان کو مردہ نہ کہنا, یہ زندہ ہیں. اور زندہ جو مر کے بھی زندہ رہا, زندہ تو تھے جو مر کے بھی زندہ رہا, اس کا پتہ چلا وہ مرا ہی نہیں, اور موت کس کو نہیں آتی, موت کس کو نہیں آتی. وہ ایک ذات ہے, تو جو ایک سے ایک ہو جائے وہ موت سے دور ہو جاتا. تو اب میرے ساتھ